नाजरीन आदाब, प्रोग्राम मनी मैटर्स में खुशामदीद। मैं आपका मेज़बान अख्तर मलिक। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, मनी मैटर्स में हम डिफरेंट फाइनेंशियल या इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट्स के नशेब फराज डिस्कस करते हैं, उनका रिस्क रिटर्न प्रोफाइल डिस्कस करते हैं, कोशिश करते हैं कि आप तक ऐसी इन्फॉर्मेशन पहुंचाएं जो आपकी फाइनेंशियल लिटरेसी को भी उसमें इजाफा करे और अगली बार जब आप कोई इन्वेस्टमेंट या फाइनेंशियल डिसीजन लें तो वो इन्फॉर्म्ड हो। आज की इस नशिस्त में जिस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट पे हम बात करेंगे वो है इंश्योरेंस। नाजरीन, हमने अपनी ज़िंदगी में कभी न कभी इंश्योरेंस के बारे में या बात की होगी, कभी सुना होगा या हमने इंश्योरेंस प्रोक्योर भी किया होगा, लेकिन बहुत कम मालूमात इंश्योरेंस के बारे में मार्केट में अवेलेबल होती हैं। अवेलेबल क्या होती हैं हमें बताई जाती हैं, या फॉर दैट मैटर हम ज़्यादा उसमें इंटरेस्टेड होते हैं। हमें अपनी जो कोई नीड लगती है उसको हम देखते हैं कि प्रोबेबली एक इंश्योरेंस कवर उसके लिए ठीक होता है। विदाउट गेटिंग इनटू द डिटेल्स हम वो बाई करते हैं एंड मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स किसी दूसरे के कहने पे या किसी टैक्स सेविंग के लिए या किसी और चीज़ के लिए हम इसे यूज़ करते हैं। आज कोशिश करेंगे कि एक डीप डाइव करें इंश्योरेंस में, जानें कि इंश्योरेंस क्यों चाहिए, किस किस्म का इंश्योरेंस चाहिए, निटिग्रिटीज और नुआंसेस क्या हैं इंश्योरेंस की और पॉलिसीज़ की। इन सभी चीज़ों पर बात करेंगे हमारे दो मेहमानों के साथ। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ बैठे हैं एजाज अयूब साहब। एजाज साहब एक इकोनॉमिक एनालिस्ट हैं, रिसर्चर हैं, बहुत काम किया है इन्होंने फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट, बैंकिंग और इकोनॉमिक्स पे। इनके इस एक्सपीरियंस से इस्तिफादा हासिल करेंगे। हमारे साथ हैं इनामुल हक साहब। इनामुल हक साहब एक सहाफ़ी हैं, मुतअद्दिद इनकी तहरीरें हैं जो बिजनेस और फाइनेंस को लेकर मुख्तलिफ अखबारों में शाया हैं। नाजरीन, इससे पहले कि हम अपने मेहमानों की तरफ जाएं, मैं चाहता हूं कि हम कुछ ग्राउंड रूल्स सेट करें और कुछ बेसिक्स जो हैं इंश्योरेंस के बारे में वो पहले हम ज़रा डिस्कस कर लें। इंश्योरेंस एक ऐसी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है जो हम किसी अनफोर्सीन फाइनेंशियल रिस्क को कवर करने के लिए ले लेते हैं। ट्रेडिशनली जो इंश्योरेंस देखा गया है कि हम पैसे इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्ट नहीं करते हैं, हम पैसे जमा करते हैं ताकि अगर गॉड फॉरबिड कोई अनफोर्सीन इवेंट हो जाए तो वो हमारा इवेंट जो है उसकी वजह से अगर कैश फ्लो रुकता है हमारी फैमिली में तो वो बहाल हो जाए। इसकी एक छोटी सी मिसाल है कि हम अपनी लाइफ को इंश्योर करते हैं, जो कि एक ट्रेडिशनली पुराना इंस्ट्रूमेंट रहा है इंश्योरेंस का, कि जहां हम देखते हैं कि एक ब्रेड अर्नर जो है वो ये महसूस करता है कि अगर उसकी अनटाइमली डेथ हो जाएगी तो उसके बाद जो है उसकी फैमिली की डिपेंडेंस किस पे रहेगी। तो उसके लिए वो एक इंश्योरेंस कवर लेता है और उसके बाद अगर उसकी उस ड्यूरेशन में उसकी डेथ हो जाती है तो वो सारा पैसा जिसके लिए उसने इंश्योर किया था वो उसको मिल जाता है। तो ये तो एक बड़ी लूज और बेसिक और प्राइमरी डेफिनेशन है इंश्योरेंस की। आई एम श्योर इसमें बहुत सारी डिटेल्स हैं जो हम इसके आगे डिस्कस करेंगे। और उससे पहले थोड़ा सा एक मैं बता दूं कि कुछ टर्मिनोलॉजी हम सेट करें, क्योंकि यूजुअली जब हमने देखा है हम किसी एजेंट या इंश्योरेंस के बारे में बात करते हैं तो बहुत सारे जार्गन्स इस्तेमाल होते हैं, तो हम कहते हैं कि उनको ज़रा हम पहले उनसे फेमिलियराइज हो जाएं। इंश्योरेंस जब भी हम बोलेंगे उसके लफ्ज़ के लिए हम पॉलिसी इस्तेमाल करते हैं। दैट इज़ एन एग्रीमेंट या एक सर्टिफिकेट है जो हमारे बीच और इंश्योरेंस प्रोवाइडर के बीच में एक एग्रीमेंट होता है, उसको हम पॉलिसी कहते हैं। इंश्योरेंस कवर एक लफ्ज़ होता है। इंश्योरेंस कवर इज़ द अमाउंट जो मैंने किसी अनफोर्सीन कैलेमिटी या इवेंट के लिए कवर इस्तेमाल किया है कि इतना पैसा, इतना अमाउंट मुझे मिलना है, उसके लिए हम लफ्ज़ कवर इस्तेमाल करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने अपना लाइफ इंश्योरेंस किया है और ये कहा है कि अगर मेरी अनटाइमली डेथ हो जाती है तो उसके एवज में या उसके टाइम पे 4 करोड़ रुपया, 40 लाख रुपया मिल जाए, तो दिस 40 लाख और 4 करोड़ ये कवर कहलाता है। और मैंने एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए जो मैंने अपने इंश्योरेंस प्रोवाइडर के साथ किया है, मैं कितना पैसा उनको देता हूं, मैं कितना पैसा जमा कर देता हूं, ये माहाना भी हो सकता है, ये सालाना भी हो सकता है, इसके लिए हम लफ्ज़ प्रीमियम इस्तेमाल करते हैं। तो प्रीमियम, कवर और पॉलिसी, ये टर्म्स जो हैं ये आज के डिस्कशन में बड़ी यूज होंगी। तो विदाउट फर्दर अडू मैं एजाज साहब की तरफ बढ़ता हूं और एजाज साहब आपसे जानना चाहता हूं कि हमने ये तो जान लिया कि इंश्योरेंस क्यों चाहिए, क्योंकि हमारे सामने अनफोर्सीन इवेंट्स होते हैं लाइफ को लेकर, प्रॉपर्टी को लेकर। आप ये बता दें कि ये इंश्योरेंस का जो मार्केट है ये काम कैसे करता है, इसकी रिस्क्स क्या है, और पर्टिकुलर ये जो प्रीमियम्स हैं या जो भी हम पॉलिसी लेते हैं ये वैरी क्यों करते हैं और किन फैक्टर्स पे वैरी करते हैं। प्लीज। इस प्रोग्राम का ही कॉन्टेक्स्ट अगर देखें तो वी हैव बीन टॉकिंग अबाउट इन्वेस्टमेंट्स एंड राइट, लेकिन हमने देखा इन्वेस्ट या सेविंग तब करते हैं जब इंसान को एक फ्यूचर में एक्सपेक्टेड नीड की एंटिसिपेशन होती है। राइट, बच्चे को पढ़ाना है, शादी है बेटी की, मकान बनाना है, कोई एंटिसिपेटेड नीड होती है। राइट, ये एक्सपेक्टेड नीड है, लेकिन कुछ अनएक्सपेक्टेड लॉसेस भी होते हैं।
تو ان ایکسپیکٹڈ لاسز میں فار ایگزامپل ہم نے ریسنٹلی ایک بہت بڑا ایونٹ دیکھا 2014 میں فلڈس آئے. کسی کے گھر پہ خدا نخواستہ یا فیکٹری پہ آگ لگ جاتی ہے, کسی کے بریڈ ارنر کی ان ٹائملی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو یہ ان ایکسپیکٹڈ لاسز کے لیے ہم سیو کیسے کریں؟ وہ کوئی ہم مقدار نہیں کر سکتے, وہ کوئی ہم پلان نہیں کر سکتے. اس لیے ایک الگ برانچ آف فائنانس اس میں وجود میں آئی, اسکاٹ لینڈ میں وجود میں آئی بہت سینچریز پہلے, جس کو انشورنس بولا گیا. یہ انشورنس سارا کام کرتا ہے پروبیبلٹیز پہ. جیسے کہ میں ایک فیکٹری والا ہوں, میری ایک فیکٹری ہے, لیکن مجھے پتا ہے اس فیکٹری کا میرے لیے کوئی فائنینشیل ویلیو ہے, اٹ از گیونگ می انکم, اور اس کا ایک کیپٹل ویلیو ہے. اگر یہ بیٹھ گئی تو میرے بہت لاس ہو سکتا ہے. کیا پتا یہ فیکٹری میرے کو 2 کروڑ میں لگی ہے, 2 کروڑ واپس لانے میں میرے کو پورا لائف ٹائم میں بھی جنریشن نکل جائے گی. تو کچھ ایسا سولوشن ہے مارکیٹ میں جس کی وجہ سے میں یہ انشور کر سکوں کہ ان کیس گاڈ فاربڈ اس کے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو میں کچھ کمپنسیٹ کر کے اس کو وہ واپس ریئلائز کر پاؤں. تو اس میں آتا ہے آپ کا جنرل انشورنس, جس کو ہم جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا گاڑی کا بھی انشورنس ہوتا ہے. لیکن چیزوں کے ساتھ ساتھ مٹیریل کا فائنینشیل ویلیو ہم نکالتے ہیں. انشورنس کی برانچ ایک ایسی برانچ ہے جو ہیومنس کا بھی فائنینشیل ویلیو نکالتی ہے. حالانکہ سننے میں بڑا عجیب لگتا ہے, جیسے آپ کی فیملی آف 4 جہاں پہ بریڈ ارنر 1 یا 2 ہوتے ہیں, ان کی بریڈ ارننگ کیپیسٹی, ان کی انکم کی کیپیسٹی پہ بچوں کا فیوچر ڈیپینڈ ہوتا ہے, اسپاؤس کا فیوچر ڈیپینڈ ہوتا ہے. اب خدا نخواستہ اس بریڈ ارنر کو کچھ ہو گیا, ان ٹائملی ہو گیا, تو یہ ساری فیملی جو ہے بکھر سکتی ہے, اور ان کی فائنینشیل نیڈس جو چل رہی ہے وہ یہ فلفل نہیں کر سکتے. کیا اس انسان کی انکم کو ہم پروٹیکٹ کر سکتے ہیں کہ گاڈ فاربڈ اگر ان کو کچھ ہوا, اس فیملی کو کیسے کمپنسیٹ کیا جائے؟ تو اس نیڈ کو بھی فلفل کرنے کے لیے انشورنس از پرووائڈنگ اے امیزنگ سولوشن, جس جو لائف انشورنس کی آپ نے دیکھا ہوگا. لائف انشورنس کی صورت میں جہاں پہ ایک انسان منتھلی یا اینولی یا کوارٹرلی جو بھی فریکوینسی رکھے گا, پریمیمز بھرتا ہے چھوٹے چھوٹے اماؤنٹ میں, تاکہ اگر ان کیس اگر اس کی لائف کے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے تو ایک لمپ سم اماؤنٹ یا ڈپینڈنگ اپون دا ٹائپ آف پالیسی بچوں کی پڑھائی کے لیے دے کین سسٹین. فیکٹری والے کے لیے الگ سے, گاڑی والے کے لیے الگ سے, اور ایک بریڈ ارنر کے لیے الگ سے. اب اس میں جیسے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ کیسے کیلکولیٹ ہوتا ہے. اس میں ایک بڑی اسپیسیفک میتھمیٹکس کی ایک برانچ ہے, اس کو ایکچوریل میتھمیٹکس کہتے ہیں. وہ کام کرتا ہے بیسڈ آن پروبیبلٹیز. میں سمپل ایگزامپل لوں گا. اگر ایک 25 سال کا انسان آدمی جو جاتا ہے وہ نوکری سٹارٹ کرتا ہے, وہ اب انشورنس کرنے جاتا ہے, اور ایک 40 ایئر اولڈ, ان میں ڈفرنس کیا ہوتی ہے؟ ہیلتھ پروفائل میں ڈفرنس ہوتی ہے. جو 40 ایئر ہے اس میں ہیلتھ کنڈیشنز کی ڈیٹیریشن کی پاسبلٹی زیادہ ہوتی ہے, مینس مورٹیلٹی رسک زیادہ ہے, ایلمنٹ زیادہ ہے. اف یو گو ٹو 60 اس میں اور زیادہ ہے. اب اگر 25 ہے لیکن اسموکنگ کرتا ہے یا باقی چیزیں کرتا ہے, اس کی رسک آف ہیلتھ جاتی ہے. تو اس کا پریمیم اس کے ہیلتھ پروفائل, اس کی ایج, اس کی اوور آل لائف سٹائل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ ایک پرٹیکولر فارمیٹ میں اپنی انپٹس دیتا ہے, اس کے بیس پہ اس کا کیلکولیٹ ہوتا ہے. اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں گے کوئی ہوٹل ہے وہ انشورنس کرنا چاہتا ہے, کیا یہ سیزمک زون میں ہے؟ اس کا پریمیم الگ طریقے سے. کیا یہ ایسے کانفلکٹ زون میں ہے یا کہیں ایسا جہاں پہ لینڈ سلائڈس کا خطرہ ہے؟ اس کا پریمیم ٹوٹل ڈفرنٹ کیلکولیٹ ہوگا. سو یہ ہول بنچ آف فیکٹر سے جو انڈسٹری ہے انشورنس کی, اس میں ایک بڑا کیلکولیٹڈ میتھڈالوجی بیسڈ آن ایکچوریل میتھمیٹکس یہ پریمیم کیلکولیٹ کرتے ہیں. لیکن ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے جو بھی یہ پلان کرتے ہیں پریمیم, چھوٹا سا پریمیم دے کے ایک بڑی سی مصیبت کا سامنا کرنے کی صلاحیت اپنے میں لاتے ہیں, یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اور 2014 کے بعد بہت سینسٹائزیشن ہوگی جے اینڈ کے میں, کیونکہ ہمارا کلائمیٹک چیلنجز آ رہے ہیں, کلاؤڈ برسٹ, مور آفن فائر, آپ نے دیکھا کتنے انسیڈنٹس ہو رہے ہیں, اور فلڈ کے کافی زیادہ چانسز ہے, ارتھ کوئک کے چانسز ہے. تو ہمارے لیے میں بولوں گا جے اینڈ کے لوگوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ انشورنس کو اچھے سے سمجھے اور اپنی جو اسیٹس ایز ویل ایز ہیومن لائف کے جو فائنینشیل ویلیوز ہے ان کو کور کرنے کے لیے یہ والے پروڈکٹس کی طرف دھیان دیں. صاحب آئی تھنک دیٹ واز ویری پرٹیننٹ ٹو دا پوائنٹ کہ کشمیر میں ریلیونس آف انشورنس کیوں زیادہ ہے. اس سے پہلے کہ ہم انشورنس کو اور ڈیٹیل میں زیادہ ڈسکس کریں, ٹائم ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا. ہائی مام, پھر سے شاپنگ؟ ابو جان آپ نے اسے بگاڑ رکھا ہے. لمٹ میں کرو تو کچھ برا نہیں ہوتا ہے. بنا لمٹ شاپنگ کرے گی آپ کے کارڈ پر ایڈ آن جو ہے. میں نے تو کارڈ میں لمٹ سیٹ کر دی ہے. اچھا, اس کے فائدے یہ ہیں کہ جوخم کم ہو جاتا ہے, اور اگر فراڈ بھی ہوا تو فوراً بینک کو خبر کر دیجیے, نقصان کم. دادو اگلی بار یہ پنک ڈریس, یو آر دا لمٹ. لمٹ تو سیٹ ہے. RBI کہتا ہے جانکار بنیے, چوکنے رہیے.
अमृत काल में विकसित भारत के विराट संकल्प के साथ तेजी से आगे बढ़ रहा है भारत। आज विश्व भारत को एक वैश्विक लीडर के रूप में आशा और विश्वास के साथ देख रहा है। फिर वो चाहे पर्यावरण हो या अर्थव्यवस्था का प्रबंधन, घरेलू स्तर पर राष्ट्र सामाजिक और आर्थिक विकास के नए आयामों के साथ लगातार आगे बढ़ रहा है और विकास के इस अभियान को गतिशील बना रहा है। आपके द्वारा दिया हुआ आयकर, समय पर आपके द्वारा दिया हुआ एडवांस टैक्स देश के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान देता है। अपने एडवांस टैक्स की तीसरी किश्त 15 दिसंबर तक जमा करवा के आप भी देश के विकास में अहम योगदान दें। कंपनीज, कॉर्पोरेट्स, सैलरीड एम्प्लॉयज या फिर वो व्यक्ति और संस्थाएं जिनका TDS या TCS कटने के बाद भी कर देयता 10,000 रुपए या उससे अधिक है, उनके लिए एडवांस टैक्स देना अनिवार्य है। अधिक जानकारी के लिए www.incometax.gov.in पर लॉग ऑन करें। प्रत्येक आयकर दाता एक राष्ट्र निर्माता। अधिक प्रभावी बनाया, उसके दायरे में ज्यादा किसानों को लाए। नहीं है डर, नहीं फिकर, मिली हमें नई डगर। फसल का करवा के बीमा, किसान की चिंता को छीना। हुआ सुरक्षित कल, सुरक्षित फसल निश्चित किसान। फसल बीमा सबका समाधान। आज ही प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से जुड़ें और फसल नुकसान से होने वाली आर्थिक हानि से निश्चिंत हो जाएं, ताकि प्राकृतिक और स्थानीय आपदा पर भी फसल नुकसान होने पर आप उसकी सही कीमत पाएं। प्रधानमंत्री फसल बीमा से जुड़ने के लिए आज ही नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में जाएं, क्योंकि सुरक्षित फसल निश्चिंत किसान। फसल बीमा सबका समाधान। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार। Here gravity and physics don't call the shots, and sound travels slower than you. This is a different kind of place. That's why we're looking for different kind of people, for whom excellence is not a job, but a way of being, be it in the sky or on the ground. We are looking for an invincible team of invincible people, people who are a cut above. Join the Indian Air Force to be a cut above. नाजरीन, वेलकम बैक। आज हम मनी मैटर्स के शुमारे में इंश्योरेंस पे बात करते हैं। हमने जनरल और ट्रेडिशनल इंश्योरेंस के बारे में बात की। अभी हम ब्रेक में जाने से पहले बात कर रहे थे कि हमारा कश्मीर जो है सिस्मिक जोन है, फायर्स बड़े फ्रीक्वेंट है, कॉन्फ्लिक्ट जोन है, तो विच मीन्स हमारी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, लाइफ है या हमारे जो एसेट्स हैं, जो भी कोई चीज़ है जिसका हमारे नज़दीक वैल्यू है, वो ज़्यादा रिस्क पे है। और हमने ये देखा कि इंश्योरेंस एक प्राइमरी चीज़ है जो हमें रिस्क कवर करने में मदद देता है। और हमने ये भी देखा कि ये प्रीमियम्स किस पे डिपेंड करते हैं। बट मुझे लगता है इनाम साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा एक स्पेसिफिक एग्जाम्पल लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस को लेकर, बिकॉज वो एक प्रिडोमिनेंट सेक्शन है इंश्योरेंस का। मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस में हमारे पास एक तो ऑप्शंस क्या हैं, और बिकॉज ये हमने तो एस्टैब्लिश कर लिया दैट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट जी। ये आपसे जानेंगे कि क्यों और कैसे और कौन से ऑप्शंस हमारे पास है, बिकॉज डेफिनेटली वहाँ माइरियड ऑफ ऑप्शंस हमारे पास होते हैं। तो आप जरा हमारे नाजरीन को बता दें पिन पॉइंट कि लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस को लेकर वो जो नट्स एंड बोल्ट्स हमें जानने हैं वो क्या है। जी देखिए, लाइफ इंश्योरेंस की जब हम बात करते हैं तो जनरली क्या होता है कि एक हमने जनरल इंश्योरेंस की बात की जो प्रॉपर्टीज के बारे में होती है, जो आपके हाउस के बारे में हो या आपकी गाड़ी के होगा। लेकिन लाइफ इंश्योरेंस क्या होता है, एक इंडिविजुअल अपनी रिस्क मिटिगेट करता है। उसको बहुत सारे मतलब कभी हेल्थ की रिस्क हो सकती है, कभी कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट हो सकती है, एक्सीडेंट हो सकता है या कुछ और चीजें ऐसी हो सकती है। तो उसमें हम एक लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं। तो लाइफ इंश्योरेंस में हम ऐसा कर सकते हैं कि हम एक टर्म इंश्योरेंस ले सकते हैं या एक हम ब्रॉडर लाइफ इंश्योरेंस ले सकते हैं। टर्म इंश्योरेंस में ये होता है कि आप एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए इंश्योरेंस लेते हैं। तो उसमें क्या होता है, उसमें जैसे हमने एजाज साहब ने बात की पहले कि किस तरह से एक इंश्योरेंस एज के हिसाब से, और उसमें एक और फैक्टर होता है कि अगर आप देखते हैं कि मेरी रिक्वायरमेंट, गॉड फॉरबिड मेरी कोई इंसिडेंट हो गई, मेरी डेथ हो गई, तो उस टाइम मेरी क्या रिक्वायरमेंट होगी, तो मुझे कितना पैसा चाहिए। तो वो भी एक मेन फैक्टर होता है कैलकुलेशन के, आपके एज के हिसाब से आप कितने टाइम के लिए दे सकते हैं। और फिर इंश्योरेंस ये होता है कि जब हम
ہم ٹرم انشورنس کی بات میں اس میں دو چیزیں زیادہ تر ایک ہمیں پرٹیکولرلی ڈیتھ بینیفٹ مل سکتا ہے. کوئی انسیڈنٹ آپ کے ساتھ ہو گیا تو آپ کو پلین ایک ڈیتھ بینیفٹ ملے گا اور کوئی. لیکن دوسری لائف انشورنس اسکیمز میں کیا ہوتا ہے, اس میں سیونگ کا آپشن بھی آپ کو ایک فکسڈ اماؤنٹ ملتا ہے. آپ نے ایک لائف انشورنس کی اسکیم کی تو آپ کو ایک ایشورڈ ریٹرن مل جاتا ہے اس کو. فار ایگزامپل کہ آپ 60 سال کے بعد ہم آپ کو اتنا پیسہ ریٹرن دیں گے اور آپ کا لائف رسک انشورنس کا جو کور ہے وہ آپ کی, اگر آپ کا تھرو آؤٹ لائف کیا ہے ساری لائف کے. لیکن ٹرم انشورنس میں کیا ہے کہ آپ کو خالی ایک ڈیتھ بینیفٹ مل سکتا ہے. لیکن اس کی ایڈوانٹیج کیا ہوتی ہے کہ آپ کا لائف انشورنس کا پریمیم جو ہے وہ بہت زیادہ ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل 10,000 ڈپینڈنگ کہ آپ کتنا کور لیں گے, آپ کی ایج, آپ کے ہیلتھ, دوسری چیزیں. لیکن آپ کتنا, آپ فار ایگزامپل آج کل ہوتی ہے اکثر 1 کروڑ کی بات ہوتی ہے جو پروبیبلی ایک فیملی کے لیے اگر کچھ ہو گیا تو وہ ایک کور ایسا ہوتا ہے کہ جو سفائز کرے موسٹ آف دا فیملی کی نیڈز. تو اس میں اگر آپ کا ٹرم انشورنس ہے آپ کا بہت کم پریمیم رہے گا. لیکن اگر آپ یہ پیسہ پھر واپس بھی چاہتے ہیں انویسٹمنٹ میں تو آپ کا تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ میں لائف انشورنس کون سا لوں. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم ٹرم انشورنس یا لائف انشورنس نہیں, ایک تو خالی ڈیتھ بینیفٹ ہوتا ہے, دوسرا اس میں ایڈ آنز ہوتے ہیں کہ آپ کی دوسری رسک, آپ کا پرماننٹ ڈسیبلٹی ہو جاتا ہے, گاڈ فاربڈ ایسا کچھ ہو جاتا ہے, یا آپ کو کچھ لائف تھریٹننگ ڈیزیز کا خطرہ ہوتا ہے. اگر آپ وہ ایڈ آنز کرتے ہیں تو آپ کا جو پریمیم بڑھتا جائے گا. لیکن ٹرم انشورنس یہ بہت ایزی, کیونکہ آپ انویسٹ نہیں کر پائیں گے اتنا کہ ابھی مطلب ریسنٹلی ارن کرنا شروع کیا ہے. ٹرم انشورنس اگر ہم لیتے ہیں تو یہ ایک امیڈیٹ ریمیڈی ہوتی ہے, جس کا مطلب اگر اس کی 2 مہینے یا 1 مہینے کے بعد کی کنڈیشن ہوتی, 40 ڈیز کی ہوتی, ڈفرینٹ. اس کے بعد خدا نخواستہ کسی کے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے تو اس کے بینیفٹس جو آپ کا ایشورڈ سم ہوتا ہے وہ امیڈیٹلی مل سکتا ہے, آپ نے انویسٹ نہیں کیا ہوتا ہے. اس کے برعکس اگر انویسٹمنٹ کی بات ہوگی, آپ نے جتنا انویسٹمنٹ کیا ہوگا اس پہ جتنا کمایا اتنا ہی ملے گا. لیکن یہاں پہ آپ کو ایک ایشورڈ سم ٹرم انشورنس یا لائف انشورنس میں, پرٹیکولرلی ٹرم انشورنس میں, یہ ایک بہت سستا انشورنس ہے جو ایزی لینا ہے. ایک حساب سے ہم مانے دا فرسٹ اسٹیپ یا ایک بیسک انشورنس لائف میرے خیال سے ایک ٹرم انشورنس لینا, سب سے پہلے آدمی کو ٹرم انشورنس لینا چاہیے. یو ہیو ہنٹڈ ٹوورڈز ا ویری امپورٹنٹ پوائنٹ جو میں اعجاز صاحب کی طرف لینا چاہوں گا. اعجاز صاحب, یہ تو بات ہوئی کہ سروس پرووائڈر ہمیں کیا دے رہا ہے, واٹ کائنڈ آف پالیسیز ڈو وی ہیو, اس میں پریمیم کتنا ہے. لیکن اگر میں اب فرام دا پرسپیکٹو آف دا کسٹمر دیکھوں کہ میں نے, جیسے انعام صاحب نے ابھی پوائنٹ کیا کہ میں 25 سالہ 26 سال ہوں جس نے جسٹ شروع کیا ہے, یا فار دیٹ میٹر ہمارے ناظرین بہت ہوں گے 40 ایئرس پہ 45 ایئرس پہ دیکھ رہے ہیں, ناؤ دے ریئلائز دیٹ پروبیبلی ہاں ہمیں انشورنس کی ضرورت ہے. تو ان کی سیلری میں آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ جنرلائز, وی انڈرسٹینڈ کہ انشورنس ایک بڑی کسٹمائزڈ نیڈ ہے, بڑی کسٹمائزڈ ایک نیڈ ہے, بٹ کوئی جنرل فارمولا بھی ہوگا کہ اتنی سیلری میں ایک پرٹیکولر کٹ ہے جو ہمیں, ناؤ دیٹ وی انڈرسٹینڈ کہ کشمیر میں انشورنس بہت ضروری ہے, جو ہمیں انشورنس کی طرف رکھنا چاہیے. ایسا کچھ کٹ وغیرہ نہیں ہے, لیکن بیسڈ آن دا سیلری, لیٹ سے somebody is drawing 50,000 سیلری, رائٹ, اب اس کا خرچہ لیٹ سے 25,000 ہے, 25,000 اس کا سیونگ ہے. اب اس کی سیونگ کے ساتھ یہ بہت سی چیزیں کر سکتا ہے, جیسے کہ ہم نے ریسنٹلی بات کی, ڈپازٹس میں ڈال سکتا ہے, ایکویٹی میں ڈال سکتا ہے. لیکن یہ جو باقی چیزیں ہیں, ڈپازٹ میں ڈالنا, ایکویٹی میں ڈالنا, کسی اور میوچل فنڈ میں ڈالنا, اس میں رسک کور نہیں ہوتا. تو ہی از آلسو ٹو تھنک اباؤٹ کہ ڈیتھ تو انٹائملی چیز ہے, کبھی بھی آ سکتی ہے, تو اس کے لیے کیا کر رہا ہے, یہ اپنے پیسے کا کون سا اس کے لیے دینا چاہتا ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ لیٹ سے, میں سمپل سی ایگزامپل لوں گا, کوئی فیملی ہے اس میں 4 بریڈ ارنر ہے, ان میں سے خدا نخواستہ کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, 3 پھر بھی سفائز کرتے ہیں, تو اس کے لیے انشورنس بڑا والا لینا جس میں بہت زیادہ پریمیم ہوگا وہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے. سم بڑی, اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے, کسی کا فادر ہے وہ جاب کرتے ہیں, 3 گھر پہ بچے ہیں جو پڑھائی کر رہے ہیں, اسپاؤس بھی ہے جو کام نہیں کرتی ہے, اس کے لیے ایک بہت بڑا انشورنس زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو وہ پریمیم میں زیادہ ڈالے گا, اس کے لیے رسک بہت زیادہ ہے. گاڈ فاربڈ اگر ان کو کچھ ہو گیا, یہ فیملی کے پاس کوئی انکم سورس نہیں ہے کمپیئر ٹو سم ون ایلس جس کے پاس اور 3 فیملی میں 2-4 انکم سورسز ہے, تو ایک تو اس پہ کیلکولیٹ ہوگا. دوسری چیز, وین ایور اے پرسن اسٹارٹس ہز کریئر, اسٹارٹس ارننگ, اس کے لیے بہتر ہوتا ہے کہ اپنی جو رسک کور کے ساتھ ساتھ ایک انویسٹمنٹ والا, سیونگ والا پورشن بھی, جیسے نے ٹریڈیشنل پلان کی بات, وی آلسو ہیو منی بیک
पॉलिसीज वी हैव एंडोमेंट पॉलिसीज ऑल्सो, जिसमें थोड़ा बहुत आपको सेविंग भी मिलता है. 10 साल की पॉलिसी मैंने ली, 10 साल में इंसान सर्वाइव कर गया, माशाल्लाह की मतलब डेथ नहीं हुई, लेकिन 10 साल के बाद जो ये प्रीमियम दिया है उसको तो कुछ मिलेगा. सो दैट इज एन एंडोमेंट पॉलिसी, जिसमें आपको इसका इंटरेस्ट पे बेस कैलकुलेशन होती है, नॉट बेस्ड ऑन मार्केट, खाली इंटरेस्ट के बेस पे कैलकुलेशन होती है. आपको एक सेविंग भी मिलती है. जस्ट टू मेक इट क्लियर, ये जो आप बात कर रहे हैं ये एंडोमेंट प्लान की, एंडोमेंट प्लान, राइट. इफ आई हैव अंडरस्टूड राइट कि जो एक नॉर्मल कॉन्सेप्ट है इंश्योरेंस का कि गॉड फॉरबिड अगर कोई अनटाइमली या कोई ऐसी चीज नहीं हुई है तो वो जो मेरा सारा प्रीमियम है नॉर्मली ये बोला जाता है कि वो जाया हो जाता है. इन केस वो जाया नहीं जाता, रिस्क कवर करता है, बट इन एंडोमेंट जो आप एंडोमेंट में रिस्क कवर भी है और रिटर्न्स भी है. करेक्ट. इसका प्रीमियम कैलकुलेशन थोड़ा डिफरेंट रहता है. जैसे कि इन्होंने कहा कि ट्रेडिशनल प्लान बहुत सस्ते होते हैं क्योंकि उसमें खाली रिस्क कवर है, ये थोड़ा सा महंगा होता है. उसके बाद एक और प्लान होता है, जैसे कि न्यूली पेरेंट्स होते हैं, उनके बच्चे हुए होते हैं, अब उनको बच्चे के लिए प्लान कर रहे हैं तो वो मनी बैक पॉलिसी ले सकते हैं. जैसे कि उनको पता है बच्चा 16 साल 18 साल का हो जाएगा, उनको एडमिशन करना होता है मेडिकल कॉलेज में, तो 18 मंथ्स की, उसके बाद बच्ची 21-22 साल की हो जाएगा, बेटा हो जाएगा, शादी करनी है, तो मनी बैक पॉलिसीज में आपके प्रीमियम इस तरह से होते हैं कि आप पहले 10 साल या 8 साल प्रीमियम भरते हैं, उसके बाद आपको रिटर्न्स एक पर्टिकुलर टाइम ईयर ऑफ द उस बच्चे की एक पर्टिकुलर एज पे आपको रिटर्न मिलते हैं लंप सम में, राइट. उसके बाद और एक स्टेज पे और एक लंप सम मिलता है, दैट इज मनी बैक. वो भी एक बेहतरीन तरीका है आपको रिस्क कवर भी करने का और सेविंग्स भी. लेकिन ये दोनों जो मनी बैक और एंडोमेंट है ये इंटरेस्ट बेस्ड है, मीन्स ये मार्केट लिंक नहीं. इनकी ग्रोथ एश्योर्ड है, डाउनवर्ड नहीं होती है, एश्योर्ड ग्रोथ है लेकिन लिमिटेड ग्रोथ है. इसके अलावा और एक वेरिएंट है, उसको यूलिप्स कहते हैं जी. वो हम प्रोबेबली वी हैव केप्ट फॉर द लेटर पार्ट ऑफ द प्रोग्राम, बट मैं इनाम साहब के पास पहले आना चाहता हूं ऑन द कैलकुलेशन ऑफ कितना सेगमेंट रखना चाहिए अपनी सैलरी का. लेकिन उससे एक और चीज, उससे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा, लॉट ऑफ पीपल बाय इंश्योरेंस, वो अपने टैक्स बेनिफिट्स के लिए इंश्योरेंस लेते हैं. आई थिंक मेजॉरिटी, एटलीस्ट मैं जिनको जानता हूं, वो इंश्योरेंस टैक्स बेनिफिट्स के लिए. एक तो काइंडली हिंट टुवर्ड्स कि इसका टैक्स बेनिफिट क्या है, और क्या ये टैक्स बेनिफिट उन सारी चीजों पर अप्लाई होता है जो आपने बोली हैं, या टैक्स बेनिफिट भी पर्टिकुलर पॉलिसीज के लिए होता है, और इफ यू बिकॉज यू वांटेड टू ऐड समथिंग ऑन द परसेंटेज ऑफ द सैलरी, तो प्लीज. देखिए, दो चीजें हैं. जो भी लाइफ इंश्योरेंस की टाइप है, वो टर्म डिपॉजिट हो, वो कोई एंडोमेंट प्लान हो, या उसमें भी क्योंकि फिक्स्ड होता है 3 साल या 5 साल का, तो या जो भी लाइफ इंश्योरेंस है, हेल्थ इंश्योरेंस, उन सारे में हमें टैक्स बेनिफिट्स 80C के अंडर या 80D अगर हेल्थ इंश्योरेंस होगा तो 80D के अंडर टैक्स बेनिफिट्स हमें मिलते ही मिलते हैं. लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि हमें इंश्योरेंस इसलिए नहीं करना चाहिए कि हमें टैक्स बचाना है, बल्कि हमें इंश्योरेंस करना है, इसमें टैक्स बेनिफिट का एक प्राइमरी चीज जो है टैक्स की, क्योंकि अगर आपको वो टैक्स बचाना है, आपको और तरीके भी है, या कहीं के आप ज्यादा पे कर रहे हैं यहां से एज कंपेयर टू पेइंग टैक्स. तो ये इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम टैक्स बचाने के लिए इंश्योरेंस नहीं करें, बल्कि हम इंश्योरेंस करें कि ये गवर्नमेंट का एक इंसेंटिव है, बिकॉज दे वांट पीपल टू हैव इंश्योरेंस. तो टैक्स बेनिफिट, बिकॉज गवर्नमेंट के पास जो ये पैसा जो पूल में आता है, जैसे LIC एक बहुत बड़ी कंपनी है, गवर्नमेंट के पास ये रेडी टू यूज पूल होता है फॉर अदर थिंग्स, वो लोन लेते हैं इससे पब्लिक अकाउंट्स में से, तो गवर्नमेंट इंसेंटिवाइज करती है पब्लिक को, आप इंश्योरेंस लें, हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे इस चीज पे, आप इंश्योरेंस ले लें. और जैसे कि इन्होंने भी कहा 80C एंड 80D, उसमें लगभग 1.5 लाख रुपए 80C में आता है आपका लाइफ इंश्योरेंस का, अप टू हेल्थ का लगभग 75,000 तक, 25,000 खुद को, और अगर पेरेंट्स अबव 60 है तो 50,000 उनका, तो अराउंड 75,000 का बेनिफिट. इनाम साहब, आप ऐड करना चाहते हैं, बट आप में साइमल्टेनियसली बिकॉज हेल्थ की ही बात हो रही थी, मैं चाहता हूं कि आप आयुष्मान भारत, जो जिसे हम गोल्डन कार्ड कहते हैं, विच इज एन इंश्योरेंस इंस्ट्रूमेंट, आप उस पर भी प्लीज बात करें. हाँ, पहले मैं थोड़ी सी छोटी बात करूंगा, फिर मैं आऊंगा आयुष्मान. एक्चुअली क्या है कि हमें जब इंश्योरेंस लेना चाहिए तो हमें ये देखना चाहिए कि इंश्योरेंस इज नॉट एन इन्वेस्टमेंट, इट्स अ रिस्क कवर. वी आर, कोई चाहे वो शॉर्ट टर्म हो, लॉन्ग टर्म हो, किस तरह से. सो प्राइमरी मोटिव जो है इंश्योरेंस का, वो हमें रिस्क कवर के तौर पे, चाहे अपने पर्सनल का लेना हो, हेल्थ का लेना हो, या किसी और चीज का लेना हो. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इंश्योरेंस इन्वेस्टमेंट नहीं है, ये एक कंजप्शन है, लेकिन एक नेसेसरी कंजप्शन है, जिससे हम रिस्क मिटिगेट कर सकते हैं, जिससे हम फ्यूचर के बहुत सारी चीजें बचा सकते हैं. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इंश्योरेंस हमें किस लिए लेना है, ये इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं लेना है. तो दूसरी बात जो है, हाँ, इन्वेस्टमेंट के फिर कई एडिशनल बेनिफिट
بینیفٹس یا جو ہم ایڈیشنل اسکیمز پہ بات کر رہے ہیں ایگزیکٹلی وہ دوسری انسٹرومنٹس پہ بھی ہیں ہی. ایگزیکٹلی. دین پھر بات آتی ہے ہیلتھ انشورنس کی. تو ہیلتھ انشورنس میں جو گورنمنٹ کی اسکیم ہے یہاں پہ آیوشمان بھارت یا گولڈن کارڈ جس کو یا صحت اسکیم جس کو ہم کرتے ہیں, وہ ایک فیملی کور ہے 5 لاکھ کا. اوکے. ہاں, وہ ایک پوری فیملی کو کور کرتا ہے, ایک ساری فیملی کے لیے 5 لاکھ ہے. تو یہ ایک یونیورسل اسکیم ہے جموں اینڈ کشمیر میں, جس کا مطلب ہے کہ ہر کوئی بندہ جو جموں اینڈ کشمیر کا باشندہ ہے وہ اس کے لیے ایلیجبل ہے. پریمیم سرکار دیتی ہے. پریمیم اس کا پریمیم جو ہے وہ گورنمنٹ پے کرتی ہے. لیکن اس میں امپارٹنٹ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہاں ابھی بھی خیال ہے کہ یہ شاید آٹومیٹکلی ملتی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. وہ بہت لوگ جب ہاسپٹل میں جاتے ہیں ان کو پتا نہیں ہوتا ہے کہ ہمیں پہلے رجسٹر, تو اس میں یہ ہے کہ رجسٹر کرنا بہت ضروری ہے اس میں ہیلتھ اسکیم میں. انعام صاحب, یہ رجسٹریشن پہ آپ مختصراً بتا دیں کہ رجسٹریشن سے کیا مطلب ہے؟ کسی بھی CIC سینٹر, خدمت سینٹر یا ایون کچھ ہیلتھ فیسلٹیز میں بھی, کسی ہاسپٹل میں بھی آپ کو وہاں پہ جانا ہے, اپنا یہ آدھار کارڈ لے کے جانا ہے اور راشن کارڈ کا یہ پہلا صفحہ یا راشن کارڈ کا نمبر لینا ہے. تو یہ 2 چیزیں, گولڈن کارڈ بنوانا جسے ہم عرف عام میں کہتے ہیں, بنانا ضرور, دیٹس رجسٹریشن. ہاں, دیٹ از رجسٹریشن. اس کی کوئی فیس آپ کو نہیں ہے, وہ جو اس کا مطلب. ہاں, اور اب آپ آن لائن بھی کر سکتے ہیں, آپ خود بھی رجسٹر خود کو کر سکتے ہیں. کیش لیس بینیفٹس کافی ہے, کیش لیس بینیفٹس ہے, ہاسپٹل بینیفٹس ہے. ہیلتھ اسکیمز میں بھی پھر کیا ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ جو ہیلتھ انشورنس ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ چیزیں کور کرتے ہیں. براڈلی مطلب جب آپ ہمیں اسکیم لینی ہے کوئی, تو ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمیں کون سی چیز ہے. اگر ہمیں مطلب گھر میں اولڈ ایج پیرنٹس ہے تو ان کے لیے ایسی اسکیم لینی ہے کہ ان کی پرٹیکولر ڈیزیزز وہ کور کرے, وہ امپورٹنٹ ہے. کسٹمائزیشن کی بات کر رہے تھے کہ ہر اسی طرح سے ہاسپٹلائزیشن کی بہت ساری اسکیمز ہے کہ کیش لیس ہاسپٹلائزیشن ہوتی ہے. اسی طرح سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہے کہ جو پروبیبلی لائک پریگنینسی ہوتی ہیں, کچھ اور ایسی چیزیں ہوتی ہے, یا لائف سٹائل کی کچھ چیزیں ہوتی ہے, اس میں کور ہوتی یا نہیں ہوتی ہیں, اس میں اکثر کور نہیں ہوتے ہیں. لیکن ایک چیز ہے کہ اگر کوئی بندہ بہت پہلے اسکیم مطلب لائف ہیلتھ انشورنس یہ کر لیتا ہے اویل, ود ٹائم اس کو یہی چیزیں بھی مل جاتی ہے. تو اس کو یہ ٹرمز اور کنڈیشنز اور اس کو مطلب مائنیوٹلی دیکھنا چاہیے کہ مجھے کون سی نیڈس ہے, یہ نیڈس میرے لیے کون سا پلان یا پالیسی بیٹر ہے. اور ایک بات ہے کہ مارکیٹ میں ابھی کافی کمپٹیشن ہے. دیر آر مطلب پبلک سیکٹر انشورنس کی گورنمنٹ کی بھی اسکیم ہے اور پرائیویٹ بھی, لیکن کمپٹیشن اس لیے اگر انسان تھوڑا بہت ریسرچ کرے, پہلے دیکھے میری نیڈس کیا ہے, تو دیر آر لاٹ آف انسٹرومنٹس یا سروسز جو اویلیبل ہیں جن پہ وہ. آئی تھنک انعام صاحب دیٹس ویری رائٹ, بٹ اعجاز صاحب ہمارے پاس ٹائم کم ہے. میں ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ نے مارکیٹ ریلیٹڈ انشورنس کی بات کی تھی, تو مختصراً اگر ہم اس پہ بات کریں دیٹ وہ کیا ہے اور آپریٹ کیسے کرتا ہے. جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ انڈومنٹ اور منی بیک میں جو بندہ پریمیم دیتا ہے اس کا کچھ حصہ رسک کور کے لیے یوز ہوتا ہے اور کچھ انویسٹ ہوتا ہے ان دا فارم آف انٹرسٹ بیس انسٹرومنٹس. لیکن یولپس میں یونٹ لنکڈ انشورنس پلانس, یونٹ کون سے ہوتے ہیں, میوچل فنڈ کے یونٹ. تو اس کا کچھ پیسہ جو انشورنس کمپنیاں ہیں وہ میوچل فنڈس میں انویسٹ کرتی ہے, ڈپینڈنگ کون سا فنڈ آپ چوز کریں گے. جیسے میں بہت رسک اٹھانا چاہتا ہوں, میں بلو چپ اکویٹیز میں جاؤں گا کہ میرا پیسہ اس میں انویسٹ کروں, لیکن اس میں ڈاؤن ورڈ رسک بھی کافی ہے جو کہ 2008 میں ہوا, اور ایون کووڈ کے ٹائم جب مارکیٹ کریکشن ہوئی تو یولپس میں بہت ساری کریکشن, نقصان ہوا, وہاں پہ ایشورڈ گینز نہیں ہوتے. لیکن ایسے کچھ فنڈس ہیں جس میں بہت سارا ریٹرن کم ہوتا ہے لیکن رسک بھی کم ہوتا ہے, اس میں زیادہ گورنمنٹ سیکورٹیز ہوتی ہے یا گولڈ میں انویسٹ کر لیا ان نے, تو ایسے فنڈز بھی ہے. سو بیسڈ آن مائی چوائس کنزیومر کو چوائس دی جاتی ہے کہ آپ بتائیے اگر آپ کو یولپ لینا ہے, رسک کور تو مل رہا ہے آپ کو, لیکن آپ کا جو انویسٹمنٹ جا رہا ہے یہ کون سے فنڈ میں جائے گا. اس کے پاس جیسے ہم بہت ساری پرائیویٹ کمپنیز ہیں, ان کے فنڈس ہوتے ہیں کہ یہ والا ہائی رسک ہے, یہ لو رسک ہے, میڈیم رسک ہے, تو اس کے بیسس پہ انویسٹ کرتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے, سیونگز خالی آپ کو ایک ٹریڈیشنل پلان کی طرح آہستہ آہستہ نہیں بڑھتی, بہت ہائی گروتھ کے بھی اچھے چانسز ہیں بیسڈ آن دا ریٹرنز. وی آلسو ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ دیٹ دیر از اے ڈاؤن ورڈ رسک آلسو. کریکٹ, تو ڈیپینڈ کرتا ہے بندے کا رسک ایپیٹائٹ کیسا ہے. اعجاز صاحب کیا اس سے پریمیم بھی چینج ہوتا ہے؟ بالکل, اس میں پریمیم یولپس میں پریمیم بھی چینج ہوتا ہے کیونکہ اس میں ایلوکیشن چارجز لگتے ہیں, جو کہ ان ایلوکیشن مینز مارکیٹ میں آپ نے پیسہ ڈالا اس کے ایلوکیشن الگ چارجز لگتے ہیں, اور پریمیم اس کا زیادہ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے, اور اس میں گروتھ چانسز بھی زیادہ ہے لیکن ڈاؤن ورڈ رسک بھی زیادہ ہے. تو نارملی جو 25-26 سال 28 سال والے جاب سٹارٹ کرتے ہیں ان کے لیے یولپس بہتر ہے تھوڑا رسک اٹھانے کے لیے, کیونکہ لانگ ٹرم ہورائزن ہے کمپیئر ٹو پیپل ہو وانٹ سیفٹی آفٹر 50s اور 60s, جن کو سیفٹی چاہیے, ایشورڈ ریٹرن چاہیے, ان کے لیے یولپس تھوڑا بہت رسکی رہتا ہے. ہم اپنے مہمانوں کا
شکریہ ادا کریں گے. آئی تھنک اٹ واز اے ڈیٹیل ڈسکشن دیٹ وی ہیڈ آن انشورنس. تو آپ سے ودا لینے سے پہلے کچھ نٹس اینڈ بولٹس ایک بار ڈسکس کر لیتے ہیں انشورنس کی. دیٹ جیسے انعام صاحب نے کہا دیٹ اٹس لیس آف این انویسٹمنٹ. ان فیکٹ یہ انویسٹمنٹ شاید نہیں ہے, اٹس مور آف اے رسک کور. اور آپ کی رسک بڑی پرسنل ہوتی ہیں اور یہ کسٹمائز ہوتی ہیں, ایک بندے سے دوسرے بندے تک ڈفر کرے گا. آپ کی پالیسیز ڈفر کریں گی, آپ کا رسک ایپیٹائٹ جیسا ہے, کیا آپ ایک ٹرم پلان لینا چاہتے ہیں, انڈاؤمنٹ پلان لینا چاہتے ہیں, یا یولپس لینا چاہتے ہیں. لیکن جاتے میں آپ کو ایک ضروری بات بتاؤں, آپ جو بھی پالیسی لیں, جس سروس پرووائڈر سے بھی پالیسی لیں, پلیز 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 آپ پہلے اس پالیسی کو ڈیٹیل میں انڈرسٹینڈ کریں, اپنی نیڈز کو دیکھ کے وہ پالیسی یہ دیکھیں کریں, اور صرف ایجنٹ کی بات پہ نہ جائیں, تھوڑا ریسرچ کریں. آج کل انٹرنیٹ پہ ایوری تھنگ از اویلیبل آن انٹرنیٹ. آپ ریسرچ کریں, کیونکہ خدا نخواستہ ہوتا کیا, ہم نے اپنی پرسنل لائف میں دیکھا ہے دیٹ یو ہیو این انشورنس کور, یو تھنک اٹ کورس ایوری تھنگ, اینڈ وین گاڈ فاربڈ the calamity hits, you realize that that particular thing is not covered in the insurance, and that should not happen. That would be a very sorry state of affairs. تو اسی کے ساتھ آپ سے ودا لیتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.